اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، اسلام میں تمام تر عبادات کا انحصار طہارت اور پاکیزگی پر مبنی ہے۔ روح کے ساتھ ساتھ جسم کی طہارت بھی لازم و ملزوم ہے۔ وضو کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ قرآن مجید میں اس کا واضح حکم ہے، اور یہ وضاحت بھی موجود ہے کہ نماز کے لیے وضو شرط ہے۔ چنانچہ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى الکعبین، جس کا ترجمہ ہے، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جب تم نماز کے لیے اٹھو تو چاہے کہ اپنا منہ اور ہاتھ کوہنیوں تک دھو لو، سروں پر ہاتھ پھیر لو اور پاؤں ٹخنوں تک دھو لیا کرو۔ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں قیامت کے روز اپنی امت کے لوگوں کو پہچان لوں گا۔ صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیسے؟ آپ نے فرمایا، ایک پہچان یہ ہوگی کہ وضو کی وجہ سے میری امت کے چہرے اور ہاتھ جگمگا رہے ہوں گے۔ وضو کرنے سے چھوٹے چھوٹے گناہ دھل جاتے ہیں، اور وضو کرنے والا آخرت میں بلند درجات سے نوازا جاتا ہے۔ ناظرین، تجربات سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ نباتات، جمادات، حیوانات اور انسانی زندگی ایک برقی نظام کے تحت رواں دواں ہے۔ انسانی جسم سے حاصل ہونے والی بجلی ایک ٹارچ یا ایک چھوٹا ریڈیو چلانے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ قدرت کا یہ ایک عجیب سربستہ راز ہے کہ انسان کے اندر بجلی پیدا ہوتی رہتی ہے، اور پورے جسم میں دورہ کر کے پیروں کے ذریعے ارتھ ہو جاتی ہے۔ وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ نماز کے لیے جو بندہ وضو کرتا ہے تو روشنیوں کا بہاؤ عام ڈگر سے ہٹ کر اپنی راہ تبدیل کر لیتا ہے۔ وضو کے ساتھ ہمارے اعضاء سے برقی روئیں نکلنے لگتی ہیں، اور اس عمل سے جسمانی اعضاء کو ایک نئی طاقت اور قوت ملتی ہے۔ ناظرین، ہاتھ دھونے سے ہاتھوں پر موجود جراثیم اور گندگی دور ہو جاتی ہے۔ انسان بہت سی پیٹ کی بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے انسان ہر چیز اپنے ہاتھوں سے ہی کھاتا ہے، لہذا ہاتھوں کی صفائی ہر قسم کے جراثیم سے چھٹکارا دلاتی ہے۔ ڈاکٹرز اور حکیموں کا کہنا ہے کہ جسم کے جس حصے کو وافر خون ملتا رہے گا، وہ حصہ طاقتور ہوتا جائے گا۔ رب رحمان نے وضو میں تین مرتبہ ہاتھ دھونے کا حکم اس لیے دیا کہ پانی گزرنے سے وہاں پر بدن کی قوت اور حس بیدار ہو، کیونکہ جب ٹھنڈا پانی وہاں پڑے گا تو زیادہ سے زیادہ خون پانی کے جھٹکے کا مقابلہ کرنے کے لیے آنا شروع ہوگا۔ اسی طرح ناظرین، کلی کرنے سے منہ کی صفائی ہوتی ہے، بدبو دور ہوتی ہے، دانتوں اور مسوڑوں کے ساتھ چمٹے ہوئے غذا کے ذرات دھل جاتے ہیں، اور خاص طور پر دانتوں کی بیماری پائریا، جس نے آج پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے، دن میں 15 مرتبہ کلی کرنے والے اس بیماری سے محفوظ رہتے ہیں۔ ناک سانس لینے کا واحد فطری راستہ ہے، اور جس ہوا میں ہم سانس لیتے ہیں اس کے اندر بے شمار جسومیں پھلتے پھولتے رہتے ہیں، جو ناک کے راستے جسم انسانی میں بآسانی داخل ہو جاتے ہیں۔ اب اگر یہی جراثیم، دھول، گرد و غبار جو ہر وقت ہماری ناک میں سانس کے ذریعے پہنچتی رہتی ہے، صبح سے شام تک پہنچتی رہتی ہے، تو بہت سے امراض کا باعث بن سکتی ہے۔ ناک میں پانی ڈالنے سے ناک کی صفائی ہو جاتی ہے، آواز کی گہرائی اور سہانا پن پیدا ہوتا ہے۔ اسی طرح ناظرین، دائمی نزلہ ناک کے زخم کے مریضوں کے لیے ناک کا یہ غسل بہت مفید ہے۔ ناظرین، وضو کرتے ہوئے چہرہ دھونے سے بھنوریں پانی سے تر ہو جاتے ہیں، اور میڈیکل اصول کے مطابق آنکھوں کے بھنورے تر کرنے سے آنکھوں کے ایک ایسے مرض کے امکانات کم ہو جاتے ہیں جس میں آنکھ کے اندر رطوبت کم یا ختم ہو جاتی ہے، اور مریض آہستہ آہستہ بصارت سے محروم ہو جاتا ہے۔ ایک چینی ریسرچر کی تحقیق کے مطابق چہرہ دھونے سے پیٹ میں چھوٹی آنت، سینہ، بڑی آنت وغیرہ پر بھی اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ اس طرح ناظرین، کوہنیوں تک ہاتھ دھونے سے نہ صرف جسمانی بیماریوں میں افاقہ ہوتا ہے، بلکہ نفسیاتی بیماریوں، مثلا ذہن میں ناپاک خیالات کا اجتماع، نا امیدی،
ذہنی کمزوری، بے جا خوف وغیرہ میں بھی نمایاں کمی واقع ہوتی ہے۔ اس عمل سے آدمی کا تعلق براہ راست سینے کے اندر ذخیرہ شدہ روشنیوں سے قائم ہو جاتا ہے اور اس نور کا ہجوم ایک بہاؤ کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ اس طرح ہاتھ دھونے سے ہاتھوں کے عضلات پاک، مضبوط اور طاقتور بن جاتے ہیں۔ ناظرین، سر کا مسح کرنا، سر پر گیلا ہاتھ پھیرنے سے بالوں پر چڑھا ہوا گرد و غبار صاف ہو جاتا ہے۔ یوں دن میں 5 مرتبہ دماغ کو ہلکی ٹھنڈک کا غسل دینے سے کھوپڑی کے اندر ڈھکے ہوئے دماغ کو سکون ملتا ہے۔ سر انسان کے تمام اعضاء میں نہ صرف سب سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے بلکہ تمام افعال کا تعلق بھی دماغ سے ہی ہوتا ہے۔ سر کا مسح کرتے وقت شہادت کی انگلیاں گیلی کر کے کانوں میں ڈالتے ہیں، جس سے کانوں کی صفائی ہوتی ہے۔ انگلیوں کے ساتھ تری کانوں میں پہنچتی ہے، اس سے سننے کی صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ ناظرین، کانوں کے پیچھے جو خالی جگہ ہوتی ہے جہاں بال نہیں ہوتے، اس حصے کو تر کرنے سے انسان نظر کی کمزوری سے محفوظ رہتا ہے۔ وضو میں گردن کا مسح کرنے سے جسم کو ایک خاص توانائی نصیب ہوتی ہے، جس کا تعلق ریڑھ کی ہڈی کے اندر حرام مغز اور تمام جسمانی جوڑوں سے ہے۔ کیونکہ جب کوئی نمازی گردن کا مسح کرتا ہے تو ہاتھوں کے ذریعے برقی روح نکل کر رگ جان، جس کو شاہ رگ بھی کہتے ہیں، اور ریڑھ کی ہڈی سے گزرتے ہوئے جسم کے پورے اعصابی نظام کو توانائی بخشتی ہے۔ گردن اور کانوں کی پشت پر ٹھنڈا ہاتھ پھیرنے سے ان کے اعصاب مضبوط ہوتے ہیں اور تھکن دور ہوتی ہے۔ چونکہ انسان کے دماغ سے سگنل پورے جسم میں جاتے ہیں، جس سے ہمارے تمام اعضاء کام کرتے ہیں، لہذا دماغ سے بہت سی باریک رگیں بن کر آ رہی ہوتی ہیں جو ہماری گردن کی پشت سے ہوتی ہوئی پورے جسم کو جاتی ہیں۔ جسم کے اس حصے کے خشک رہنے کی وجہ سے بعض اوقات ان رگوں میں خشکی پیدا ہو جاتی ہے، جس سے بہت سی جسمانی اور نفسیاتی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ لہذا ماہرین کی رائے کے مطابق دن کے مختلف اوقات میں گردن کی پشت کو کئی بار تر کیا جانا چاہیے۔ ناظرین، چونکہ پاؤں اکثر ٹخنوں تک ننگے رہتے ہیں اور گرد و غبار پڑتا رہتا ہے، لہذا پاؤں دھونے سے پاؤں صاف ہو جاتے ہیں اور ان کا میل کچیل دور ہو جاتا ہے۔ ہتھیلیوں کی طرح پاؤں کے تلووں کا بھی تمام اعصاب پر، خاص طور پر پیٹ، مثانہ، گردے، تلی، پتے، جگر سے تعلق ہوتا ہے، جبکہ تمام خطوط کا تعلق بھی ہوتا ہے، جس کی بدولت بھوک کی کمی، تیز بخار، بواسیر اور یرکان وغیرہ میں شفا یابی کا ذریعہ ہوتا ہے۔ ناظرین، آپ تصور کر سکتے ہیں کہ جب وضو کے اتنے جسمانی و روحانی فوائد ہیں تو نماز پڑھنے کے کتنے جسمانی اور روحانی فوائد ہوں گے۔ ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نماز کے انسانی جسم اور روح پر کیا اثرات ہیں، ان پر مبنی ایک ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔